अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। प्रोफेसर आमिर अफजल इंग्लिश प्रोज़ की एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बुक के तीसरे पार्ट के साथ आपके सामने। जी हाँ, गलीवर्स ट्रैवल्स बाय जोनाथन स्विफ्ट। गलीवर्स ट्रैवल्स के इससे पहले हम 2 वॉयजेस डिस्कस कर चुके हैं, वॉयज टू लिलीपुट और वॉयज टू ब्रॉबडिंगनेग। आज हम डिस्कस कर रहे हैं गलीवर्स ट्रैवल्स का तीसरा पार्ट, दैट इज़ वॉयज टू लेप्यूटा। हम शुरू दिन से डिस्कस कर रहे हैं जब हमने जोनाथन स्विफ्ट की बायोग्राफी हमने पढ़ी थी कि स्विफ्ट के अंदर एक वांडरलस्ट थी, स्विफ्ट के अंदर एक आप कह लें कि एक एडवेंचरस तबीयत थी, एडवेंचरस एक स्पिरिट मौजूद थी। वही उनके प्रोटैगनिस्ट और उनके माउथ पीस गलीवर के अंदर मौजूद हैं। गलीवर इससे पहले 2 एडवेंचरस मिशंस पे निकले। पहला वॉयज टू लिलीपुट जिसमें वो गए एक ऐसी लैंड पे जहाँ पे 6 इंचेस के लोग उनसे मिले। दूसरे वॉयज में वो पहुँचे ब्रॉबडिंगनेग जहाँ पे लोग 60 फीट टॉल थे। तीसरे वॉयज टू लेप्यूटा, ये इसका पहला हिस्सा है। इसमें पहले 4 चैप्टर मैं डिस्कस करूँगा आपके साथ, बाकी चैप्टर्स इंशाल्लाह इसके नेक्स्ट पार्ट में। वॉयज टू लेप्यूटा में इसी तरह गलीवर को एज अ सर्जन एक और वॉयज पे जॉब मिली, शिप पे सफ़र स्टार्ट हुआ, हमेशा की तरह बिल्कुल ठीक चला। एक वक्त आया कि जब शिप को जो है वो कुछ पायरेट्स ने आन घेरा, पायरेट्स ने शिप लूट लिया और गलीवर को बांध के तो एक बोट के ऊपर बिठा दिया और बोट को पानी में चला दिया, छोड़ दिया। और वो बोट जो थी वो पानी के ज़ोर के तहत एक साहिल पे पहुंची और यहाँ पर हमारा जो कैरेक्टर है गलीवर वो पहुंचे एक तीसरी और न्यू लैंड पे। कोई 2-3 दिन तक तो वो होश आवास में ना आए और ज़िंदगी उनकी अनकॉन्शियस उन्होंने टाइम गुजारा। बाद में जब उनको होश आई तो जब गौर किया तो पता चला कि ज़मीन से ऊपर तकरीबन 2 माइल्स अबव द ग्राउंड लेवल एक ओपेक बॉडी, एक कोई चीज़ उनको ऊपर चलती हुई नज़र आ रही है, जैसे कोई जजीरा या आप कह लें कि जैसे कोई बॉडी, बहुत ह्यूज बॉडी मूव करती हुई नज़र आ रही है, तो जो तकरीबन 2 माइल्स अबव द ग्राउंड थी, लेवल थी, ओपेक बॉडी। उस जो एक पूरे का पूरा बॉडी थी उन्होंने एक नीचे चेन्स लटकाई हुई थी। ये इन्होंने एक और चीज़ देखी कि उसके ऊपर उनको इंसानों की मूवमेंट भी नज़र आई। उन्होंने एक चेन नीचे लटकाई जिसके साथ एक चेयर लगी हुई थी, तो आउट ऑफ क्यूरियोसिटी इन्होंने वो चेयर पे बैठे और उनको ऊपर खींच लिया गया। तो ये इस तरह गलीवर पहुँचे तीसरी लैंड पे। अगेन द फर्स्ट इशू दैट ही फेस्ड लाइक ऑलवेज वाज द लैंग्वेज। बहरहाल हमेशा की तरह लैंग्वेज तो समझ में नहीं आ रही, इशारों से बात समझाई। एक अजीब व गरीब मखलूक इसलिए थी ये कि इनके हाथ या तो दाएं साइड पे मुड़े हुए थे या इनके दाएं साइड पे या बाएं साइड पे, आइदर ऑन द राइट साइड और द लेफ्ट साइड। एक आंख जो थी वो अंदर की तरफ धंसी हुई थी और एक आंख जो थी वो ऊपर की तरफ देख रही थी। अब ये इनकी शक्लो सूरत थी इस तरह की और थोड़े से अजीबो गरीब इनको लगे। एक अजीब बात ये कि हर आदमी जो थोड़े से जो लोग वहाँ फिर रहे थे, जो थोड़े से आप साहिब हैसियत समझ ले लोग या पढ़े लिखे लोग, क्योंकि ये भी बता दूं हम आगे जाके पढ़ेंगे कि जो वॉयज टू लेप्यूटा और जो लेप्यूटा लैंड और इससे रिलेटेड जो 2-3 आप कह लें कि जगहों पे जाएंगे गलीवर, इनको पता चलेगा कि हर तरफ ये मुख्तलिफ साइंटिस्ट टाइप के लोग हैं, साइंस के डिफरेंट प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे हैं। तो जो ये वहाँ के बड़े साइंटिस्ट या जो साहिब हैसियत लोग थे उनके साथ कुछ फ्लैपर या आप कह लें सर्वेंट्स थे, और वो मेंटली इतने, ये जो मास्टर्स थे ये मेंटली इतने ज़्यादा एनग्रॉस्ड थे इन देयर थॉट्स कि इनको बाकायदा मुतवज्जो करने के लिए इनका जो होता था सर्वेंट, वो इनको बाकायदा एक स्टिक से जो है वो इनको जगाता था और इनको होश में लाता था किसी काम के लिए या बात करने के लिए। गलीवर को बादशाह के सामने पेश किया गया, उसी तरह जैसे पिछले वॉयजेस में हुआ। बादशाह ने इनसे इनके बारे में पूछा, इंटरव्यू किया, इनसे बातें पूछी। जब इनकी खादर मतारत की बारी आई तो एक चीज़ इन्होंने बड़ी अजीबोगरीब नोट की कि जितने भी टेबल के ऊपर खाने सजाए गए थे, मीट था, ब्रेड था, तो वो बड़ी स्ट्रेंज शेप्स के थे। ज़्यादातर वो जो शेप्स थी वो ज्योमेट्रिकल शेप्स थी, मैथमेटिकल शेप्स थी, नॉर्मल शेप्स नहीं थी। लेप्यूटा के बारे में जब इसने पूछा तो उसको पता चला कि ये नाम इसको इसलिए दिया गया कि इट मीन्स द फ्लाइंग आइलैंड, क्योंकि ये हवा में था, मोहल्लक था
اور ایک پورا آئی لینڈ تھا، اس لیے اس کا نام لیپیوٹا یعنی کہ فلائنگ آئی لینڈ رکھا گیا. سو وہاں رہنا شروع کر دیا. تو پہلی چیز ان کو یہ سٹرینج لگی کہ یہاں کے لوگ جو تھے وہ سائنس میں بہت زیادہ دلچسپی لیتے تھے، اور خاص طور پہ میتھمیٹکس میں اور میوزک. ان کی یہ دو ان کی جو بڑی ان کی جو فیلڈز آف انٹرسٹ تھیں. سب سے پہلے تو جی گلیور کے لیے لباس تیار کیا گیا، کیونکہ جب ان کو ڈاکو نے ان کے لباس تک چھین لیا تو بمشکل سے یہ اپنا تن ڈھانپ کے تو وہاں تک پہنچے تھے. ایک ان کے لیے جب کپڑے تیار کیے گئے تو وہ بالکل ایل سوٹڈ تھے، کیونکہ وہ انہوں نے میتھمیٹیکل شیپس وہ کیونکہ جانتے ہی جو ڈائمینشنز جانتے تھے وہ یا سرکولر جانتے تھے یا ریکٹینگولر یا آپ کہہ لیں کہ ایک اسکوئر کی فارم جانتے تھے، ہیگزاگون جانتے تھے یا آکٹاگون جانتے تھے. تو وہ میتھمیٹیکل شیپس کے بارے میں جانتے تھے، اور ان کے کپڑے اور ان کی جو جتنی بھی ان کی سوچ تھی، جتنی بھی میجرمنٹس کی بات آتی تھی تو وہ ہمیشہ میتھمیٹیکل شیپس. تو ایک عجیب و غریب سا لباس ان کو دیا گیا جو انہوں نے پہن لیا. بہرحال جیسے میں نے بتایا کہ ان کی انٹرسٹس کے بارے میں پتہ چلا کہ ان کی میوزک اور میتھمیٹکس ان کی زیادہ تر شوق تھے. Women of that land, the wives of the scientists or the people, they were not satisfied with their own husbands. کیونکہ ان کے ہسبینڈس ہمیشہ اپنے پروجیکٹس میں بزی رہتے تھے، وہ اپنی لائف میں بزی رہتے تھے، سائنس کے پروجیکٹس میں اور اپنے ایکسپیریمنٹس میں بزی رہتے. سو موسٹ آف دا ٹائم دے اٹریکٹیڈ ٹورڈز دا فارنرز اور دا ادر پیپل دوز ہو آر ناٹ سائنٹسٹ اور ایٹ لیسٹ ہو کوڈ سیٹسفائی دیئر لاسٹ اور دیئر لائف، یا جو ان کو سیٹسفائی کر سکتے تھے یا ان کو ٹائم دے سکتے تھے. سو عورتیں جو تھیں وہ فارنرز یا دوسرے لوگوں کی طرف متوجہ ہوتی تھیں. اب اگر بات کریں تو یہ جو آئی لینڈ تھا اس کے اگر آپ سٹرکچر کے بارے میں بات کریں تو گلیور نے بتایا کہ یہ ایک سرکولر شیپ کا تھا، تقریباً 4.5 میل اس کا آپ ڈائیمیٹر کہہ لیں. درمیان میں یہ چپٹا تھا بالکل کسی کیو کی طرح، بالکل سینٹر سے، اور اس کے اوپر ایک لوڈ سٹون تھا اور ایک ایکسل تھا جس کے ساتھ یہ بندھا ہوا تھا. تو یہ پورے کا پورا جو ایک آپ کہہ لیں فلائنگ آئی لینڈ تھا یہ موو کرتا تھا یوں اس طرح سے. ایک بہت بڑا ایک آپ کہہ لیں کہ 6 یارڈز کا ایک لوڈ سٹون جو ہیوی سائز کا جو ہے اس کے ساتھ یہ بندھا ہوا تھا. اور جو بالکل اس کے درمیان میں جو جگہ تھی، چپٹی جگہ جو تھی بالکل ایک پلیٹ کی طرح، وہاں پر ایسٹرونامرز بیٹھے ہوئے ہوتے تھے. ایسٹرونامرز جو کہ ہیونلی باڈیز کو زیادہ تر واچ کرتے تھے، یہ لوگ زیادہ تر انٹرسٹ رکھتے تھے ایسٹرونومی میں، تو یہ ہیونلی باڈیز کو مختلف ٹیلیسکوپس کے ذریعے دیکھتے تھے اور یہ ہر وقت اسی کام میں مصروف رہتے تھے، ان کے پاس اور کوئی جاب نہیں تھی. کنگ کے بارے میں پتہ چلا کہ کنگ جو تھا وہ نہ صرف یہ بلکہ اس کے ساتھ اور ریلیٹڈ جو ڈومینینز ہیں یا جو اس کے پاس اور سلطنت ہے، جو اس کی آپ کہہ لیں کہ امپائر ہے، تو وہ ان کے بارے میں آل پاورفل ہے. وہ کسی بھی جزیرے کو تباہ بھی کر سکتا ہے، کسی کو بھی وہ نواز سکتا ہے، وہ لہٰذا وہ سارا آل پاورفل قسم کا ایک کنگ ہے. تھوڑا عرصہ رہنے کے بعد جب بور ہوئے گلیور تو انہوں نے یہ ریکویسٹ کی کہ ان کو لیپیوٹا سے جانے کی اجازت دی جائے. تو ان کو جانے کی اجازت دے دی گئی. ایک اور لینڈ اسی سے ملتی جلتی جہاں پر ان کو پہنچا دیا گیا، دیٹ لینڈ واز کالڈ ایز لگاڈو. لگاڈو پہ ان کو جس شخص نے ریسیو کیا، دا ون ہو واز دا انچارج آف دیٹ از منوڈی. منوڈی نے یہاں پر ان کی ملاقات ایسے سائنٹسٹ سے کروائی جو کہ مختلف پروجیکٹس لے کے بیٹھے تھے، اور دیٹ پلیس واز کالڈ ایز اکیڈمی آف پروجیکٹرز. یہ اکیڈمی آف پروجیکٹرز جو تھی یہ اس میں بہت سارے سائنٹسٹ، فزکس کے، کیمسٹری کے اور آپ کہہ لیں کہ فزیکل سائنسز کے بہت سارے اور پروجیکٹس تھے. لیکن یہ جتنے بھی پروجیکٹس لے کے بیٹھے ہوئے تھے یہ اتنے یوز لیس پروجیکٹس تھے اور اتنے اللاجیکل پروجیکٹس تھے کہ یہ بڑے عرصے سے اس پہ کام کر رہے تھے لیکن اس کی کوئی آؤٹ کم نہیں تھی، کوئی رزلٹ نہیں آیا تھا ابھی تک. تو یہ ایک ان اے وے جب ہم بعد میں دیکھیں گے، جب ہم اس کے کویسچنس کی طرف آئیں گے یا بڑے تھیمز کی طرف آئیں گے تو ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ جو یہ والا وائج ہے گلیور کا لیپیوٹا کا، بیسیکلی یہ ایک سٹائر ہے ان اکیڈمی آف جو رائل اکیڈمی انگلینڈ کے اندر کام کر رہی تھی اس وقت 18 سینچری میں، سوئفٹ کی ایج میں، انڈر دا سپرویژن آف کوئین، جو کہ بہت سارے پروجیکٹس ایسے تھے کہ جو یہ بالکل ایک وائٹ ایلیفنٹ کی طرح تھی. بہت زیادہ بجٹ تھا، سائنٹسٹ وغیرہ اپنا ٹائم ضائع کر رہے تھے اور یوز لیس قسم کے پروجیکٹس میں وہ بزی رہتے تھے. سو بیسیکلی یہ جو اکیڈمی آف پروجیکٹرز ہے یہاں یہ بیسیکلی ایک سٹائر ہے. تو یہ ہے اس کا ایک پہلا حصہ. آئی ہیو ڈسکس اونلی the first 4 chapters of Voyage to Laputa. Inshallah, with the next chapters, I'll come back in the part next of Voyage to Laputa by جو کہ included ہے Gulliver's Travels میں by Jonathan Swift. Thanks for watching.